لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عشق کی کوئی انتہا نہیں اور عشق رسول اس کی تو کوئی انتہا ہے ہی نہیں، جتنا کیا جائے کم ہے۔ آج ایک کتاب ہے شواہد النبوہ، بہت ہی پیاری کتاب ہے، نور الدین عبد الرحمن جامی رحمت اللہ علیہ نے اسے لکھا ہے۔ اس کے پیج نمبر 189 پر ایک صحابی کا بہت خوبصورت واقعہ آتا ہے، وہ آج آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال کی خبر آپ کے مؤذن حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے سنی تو وہ اس قدر غمزدہ ہوئے کہ نابینا ہونے کی دعا مانگنے لگے کہ میرے آقا کے بغیر یہ دنیا میرے لیے دیکھنے کے قابل نہیں رہی، اب ان آنکھوں کا کیا کروں؟ کہ وہ آنکھیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کرتی تھیں اب اس دیدار سے محروم ہو گئی ہیں، تو پھر ان دنیا میں کیا رکھا ہے، کیا دیکھوں اب؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ دعا مانگ کر فارغ ہوئے اور اسی وقت نابینا ہو گئے۔ لوگوں نے کہا تم نے یہ دعا کیوں مانگی؟ فرمایا لذت نگاہ تو آنکھوں میں ہے، مگر سرکار کے بعد اب میری آنکھیں کسی کے دیدار کا ذوق ہی نہیں رکھتی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بہت ضرورت ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں با عمل مسلمان بننے کی۔ کسی تقریب کے لیے مسلمان مت بنو، کسی تقریب کی حد تک مسلمان مت بنو، اپنی زندگیوں کو اسلام کا جامہ پہنو، ایک ایک قدم پر اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر عمل کرو۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔